हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल एस ए मुल्तान। मैं हूं आपका होस्ट शाहिद अदरीस। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, उर्दू की न्यू वीडियो के साथ मैं आपके सामने हाजिर हूं। आज मैं जद्दा कॉन्सुलेट पर एक वीडियो बना रहा हूं। मुझे काफ़ी कमेंट्स मिले हैं और काफ़ी मुझे कॉल्स भी आ रही हैं, काफ़ी मैसेजेस भी आ रहे हैं। तो इस सिलसिले में मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। जो पाकिस्तानी सफारत खाना रियाज है, उसने जो फैसिलिटीज़ दी हुई हैं, ये दमाम, रियाज, मुरीदा एंड अलकसीम और दूसरा हाइल, जबेल रीजन, इन साइड पे सब पे उन्होंने फैसिलिटीज़ दी हुई हैं, अपने अपने नुमाइंदे बिठाए हुए हैं। तो उनको तो चलो कोई परेशानी नहीं है। तो जद्दा कौंसलेट ने ऐसी कोई फैसिलिटीज़ नहीं दी अभी तक जो नजरान, जजान, अबहा, अलबाहा, खमीस मुशीद और तैफ, ऐसे इलाकों में, ऐसी सिटीज़ में कोई उनका नुमाइंदा हो, तो जो लोग वहाँ पे हैं बेचारे परेशान हैं बहुत ज़्यादा, वो उनसे कांटेक्ट कर सकें और अपने जो है परेशानी वो ख़त्म कर सकें। तो मैंने काफ़ी जद्दा की जो कौंसलेट है उसकी वेबसाइट में बहुत ही सर्च किया है, लेकिन मुझे ऐसी कोई चीज़ नहीं मिली। तो कुछ मुझे इंफॉर्मेशन मिली है जो मैं आप लोगों से शेयर करना चाहता हूं। तो इंशाल्लाह मैं कोशिश कर रहा हूं कि जद्दा कौंसलेट में मेरा कांटेक्ट हो, से मैं बात करूं कि उस साइड पे जो है मुख्तलिफ रीजन्स हैं, वहां पे उनके कोई नुमाइंदे हैं या कोई हमारी टीम जो है उनकी विजिट करेगी। तो जिन दोस्तों ने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, वो यहाँ पे क्लिक करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। और जो लोग फेसबुक यूज करते हैं वो यहाँ पे फेसबुक के पेज पे क्लिक करके फेसबुक के पेज को भी लाइक कर सकते हैं, क्योंकि अक्सर वीडियो मैं फेसबुक के पेज पे भी शेयर करता रहता हूँ। आप गूगल को ओपन करेंगे, वहां पे लिखेंगे कॉन्सुलेट जनरल ऑफ पाकिस्तान जद्दा, या लिखें एम्बेसी ऑफ पाकिस्तान इन जद्दा। तो वहां पे जो पेज ओपन होगा उस पे आप जिद्दा पे क्लिक कर दें। उसके बाद आपके सामने एक ये पेज ओपन होगा सबसे पहले। तो इसका मैं आपसे थोड़ा सा तारफ करवाना चाहता हूँ। ये कॉन्सुलेट जनरल ऑफ पाकिस्तान जिद्दा सऊदी अरेबिया है। ये उनके कॉन्टैक्ट नंबर है, मैं जूम करके आप लोगों को दिखाता हूँ। ये कॉन्टैक्ट है उनके। आप काफ़ी दोस्त मुझसे कॉन्टैक्ट नंबर पूछते हैं जद्दा कॉन्सुलेट का। आप डायरेक्टली यहाँ से कॉन्टैक्ट नंबर जो है जद्दा कॉन्सुलेट के, वो यहाँ से उठा के यूज़ कर सकते हैं। में मोबाइल नंबर कोई नहीं है, इनका लैंडलाइन नंबर है, पीटीसीएल का नंबर है। तो आप इन पे कॉल करके उनसे बात कर सकते हैं। और यहाँ नीचे उन्होंने ईमेल दी हुई है, जो प्रेस विंग है उनकी, उसकी ईमेल है, कॉन्सुलेट की ईमेल है, वेलफेयर विंग की ईमेल है। ये सारी जो है ईमेल एड्रेस उन्होंने दिए हुए हैं। ठीक है दोस्तों, तो ये जो है साहब मिस्टर शहरियार अकबर, यहाँ ये हमारे वहाँ पे कौंसलर जनरल हैं। ठीक है, तो इसके बाद जो नेक्स्ट पेज है मैंने इसका ओपन किया है, वो है ओवर टीम। यानी कि जो वहाँ पे टीम हमारे कौंसलर जद्दा में काम कर रही है, उनके कुछ कॉन्टैक्ट नंबर मैंने निकाले हैं, वो भी मैं आप लोगों से शेयर करूंगा। मिस्टर शहरियार अकबर खान है जो हमारे कौंसलर जनरल है, ये उनके कॉन्टैक्ट नंबर है। फर्स्ट पे ये आप कॉन्टैक्ट नंबर उनसे नोट कर लें। यहाँ पे किसी को भी आप कॉल करें और आपकी वो इंशाल्लाह परेशानी जो है हल करेंगे। डिप्लोमेटिक विंग है, डिप्लोमेटिक विंग के नंबर्स हैं, ये नंबर नोट कर ले आप। तो उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को ये नजर आ रहे होंगे। कुछ ये नंबर हैं, ठीक है दोस्तों। और कुछ ये नंबर जो हैं ये मैं आपके सामने शो कर रहा हूँ। ये नंबर आप नोट कर लें यहाँ से। ठीक है, तो मिस्टर माजिद अली अवान साहब हैं, ठीक है, ये भी वहाँ पे कौंसलर जद्दा में होते हैं। और मिस्टर बासत मकसूद अब्बासी हैं, नजीबुल्लाह खान साहब हैं, शहजाद अहमद खान साहब हैं, अरशद मुनीर साहब हैं, ये वहाँ पे कौंसलेट में ही होते हैं। ये उनके नंबर हैं। दोस्तों, ये मैंने नंबर आपसे शेयर करना है। मैं हर किसी को एक एक कमेंट्स में नंबर सेंड करूँ, ये थोड़ा सा मेरे लिए भी मुश्किल है। और इसलिए मैंने सोचा कि आप लोगों को मुकम्मल ही ये वेबसाइट से निकाल के जो भी नंबर हैं वो मैं आप लोगों के साथ शेयर करूं, ताकि आप नंबर यहाँ से नोट कर लें और किसी भी नंबर पे कॉल कर लें। देखें दोस्तों, किसी ने भी अपना मोबाइल नंबर नहीं शो किया हुआ, सबके लैंडलाइन नंबर है, इसलिए मैं आपको जद्दा कौंसलेट के लैंडलाइन नंबर देता हूँ। ठीक है दोस्तों, तो ये थे नंबर। आप इनमें से किसी भी नंबर पे कॉल कर सकते हैं और उनसे रब्ता कर सकते हैं, बजाय कि आप मुझे कॉल करें। डायरेक्टली जद्दा कौंसलेट में आप कॉल कर सकते हैं।
اس کے بعد انہوں نے پریس ریلیز کی ہوئی ہے. پریس ریلیز میں نے دیکھی ہے اپریل میں، مارچ میں ان کی کوئی پریس ریلیز نہیں ہے یہاں پہ. ٹھیک ہے، کوئی بھی ان کی پریس ریلیز نہیں شو ہو رہی. جیسے ریاض سفارت خانے کی پریس ریلیز تھی، وہاں پہ انہوں نے ایمنسٹی اسکیم کے بارے میں مکمل لکھا ہوا تھا، فون نمبرز دیے ہوئے تھے. انہوں نے کوئی بھی ایسا کام نہیں کیا ہوا. تو میں آپ لوگوں کو کیسے کہہ سکتا ہوں کہ جزان میں، نجران میں وہاں پہ قونصلیٹ ہے، کیونکہ مجھے ابھی تک کوئی نیوز نہیں ملی، کوئی انفارمیشن مجھے نہیں ملی. تو میں آپ لوگوں کو کیسے بتا دوں؟ مجھے دمام، الخبر، ریاض، بریدہ، القسیم، حائل، ان کافی جگہوں کی انفارمیشن ملی تھی. ان کے نمبر میرے پاس تھے، میں نے آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کیے. تو ان کے لینڈ لائن نمبر ہے، جو ٹیم ہے وہاں پہ ان کے نمبرز ہیں، وہ میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیے ہیں. موبائل نمبر میرے پاس نہیں ہے ان کے، تو میں کیسے آپ سے شیئر کر سکتا ہوں؟ کونسلر سروس، یعنی کہ یہ یہ فارم جو ہے آپ ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں، آپ یوز کر سکتے ہیں. اگر آپ کے علاقے میں کوئی ٹیم آتی ہے تو آپ وہاں پہ لائن میں نہیں لگنا چاہتے تو ڈاؤن لوڈ پاسپورٹ فارم اے فار پرسن ابو 12 ایئرس. ٹھیک ہے، جو 12 سال سے بڑے ہیں وہ یہ فارم اے یوز کر سکتے ہیں. جو 12 سال سے چھوٹے ہیں بچوں کے لیے، وہ یہاں سے فارم نمبر بی یوز کر سکتے ہیں. ڈاؤن لوڈ کریں اور اپنا فل اپ کریں، ڈائریکٹلی وہاں پہ جا کے جمع کروا دیں اور اپنا پاسپورٹ وغیرہ جو بھی بنوانا ہے، رینیو کروانا، وہ کروا سکتے ہیں. ٹھیک ہے، اور یہ نادرا کے لیے بھی ہے، نادرا کے لیے بھی آپ یوز کر سکتے ہیں اس کو. مختلف کیٹیگریز کی سب یہ یہاں پہ ویب سائٹ پہ ہے. اس کے بعد ہے آن لائن اپوائنٹمنٹ. اگر آپ نے جدہ کونسلیٹ میں جانا ہے، آن لائن اپوائنٹمنٹ کرنی ہے پاسپورٹ بنوانے کے لیے یا شناختی کارڈ بنوانے کے لیے، کسی بھی چیز کے لیے آپ نے آن لائن اپوائنٹمنٹ کرنی ہے، انہوں نے یہاں پہ دیا ہوا ہے. پاسپورٹ کے لیے دیا ہوا ہے، اٹیسٹیشن آف ڈاکومنٹس کے لیے دیا ہوا ہے، ویزا اگر کوئی آپ کا دوست ہے جو پاکستان وزٹ کرنا چاہتا ہے وہ یہاں پہ ویزا لکھا ہوا ہے. اس کے بعد NIC نادرا کے لیے ہے، ID کارڈ کے لیے ہے. اس کے بعد میٹنگ، اگر آپ کوئی ان سے میٹنگ کرنا چاہتے ہیں تو یہ بھی اپوائنٹمنٹ آپ لے سکتے ہیں یہاں سے. ٹھیک ہے، دین نیکسٹ کر دیں. پھر دوبارہ 4 پیج آپ کے سے کوئی بھی انفارمیشن لے گا، وہ آپ یہاں سے کرتے جائیں اور آگے اپوائنٹمنٹ لے لیں. اس کے بعد ہے ٹیم جو وزٹ کرتی ہے. کونسلیٹ جنرل آف پاکستان جدہ سعودی عربیہ، یہ جو مختلف علاقوں میں وزٹ کرتی ہے، اس کے بارے میں لکھا ہوا ہے بھی کون کون سی ٹیم کہاں کہاں وزٹ کرتی ہے. یہ میں شو کر دیتا ہوں. یہ بھی جو ٹیم ہے لاسٹ انہوں نے کب وزٹ کیا تھا یہ میں آپ کو بتاتا ہوں. یہاں پہ انہوں نے شیڈول دیا ہوا ہے جنوری اور مارچ کا، جنوری اور مارچ 2017 کا شیڈول دیا ہوا ہے. یہاں پہ انہوں نے نمبر 1 پہ انہوں نے مدینہ میں رکھا ہوا. مدینہ میں یہ کب آئے تھے؟ 3 اور 4 فروری 2017 کو. 3 اور 4 فروری 2017 کو آئے تھے. اس کے بعد یہ گئے تھے ابہا میں. 10 اور 11 فروری کو ابہا میں گئے تھے. مدینہ میں پھر دوبارہ آئے تھے 17-18 فروری کو. اس کے بعد الباہا میں گئے تھے 17 سے 18 فروری کو. بیشا میں یہ گئے تھے 23 سے 24 فروری کو. اس کے بعد یہ گئے تھے 3 سے 4 مارچ کو. 3 سے 4 مارچ کو گئے تھے جزان میں. اس کے بعد مدینہ میں 3 سے 4 مارچ. اس کے بعد ان کی ٹیم یمبو میں گئی تھی. یمبو کے بعد طیف میں گئی تھی 10 مارچ کو. پھر مدینہ میں 17 سے 18 مارچ 2017. ابہا میں گئی تھی 24 مارچ 2017. اس کے بعد مدینہ میں گئی تھی یہ ٹیم 30 مارچ 1 اپریل کو. یعنی کہ لاسٹ ان کا وزٹ جو ہے مدینہ میں ہے 30 مارچ سے اور 1 اپریل تک. اس کے علاوہ 1 اپریل کے بعد ان کا کوئی بھی ایسا وزٹ نہیں ہے جو بھی کسی سٹیز میں جائیں یا انہوں نے یہاں پہ شو کیا ہوگا کہ ہم فلان سٹی میں، جزان میں، نجران میں یا ابہا میں کسی بھی جگہ پہ ہم وزٹ کر رہے ہیں. کوئی ایسا ان کا پریس ریلیز بھی نہیں میں نے پڑھی ان کی ویب سائٹ پہ، نہ ہی ان کا کوئی شیڈول ہے اور نہ ہی انہوں نے اپریل اور مئی کا کوئی شیڈول یہاں پہ دیا ہوا ہے. تو میں بالکل ان کے ٹچ میں ہوں. جیسے ہی مجھے یہاں سے خبر ملتی ہے یا میں انشاءاللہ کونسلیٹ میں رابطہ کرتا ہوں، مجھے کوئی نیوز ملتی ہے کب جزان یا نجران کسی بھی سٹی میں یہ وزٹ کر رہے ہیں، مجھے جیسے ہی خبر ملتے ہیں میں آپ سے انشاءاللہ شیئر کروں گا. آپ کو میں نمبر دے رہا ہوں جدہ کونسلیٹ کے، آپ ان سے رابطہ کریں، جو بھی مسئلہ ان سے بتائیں. اگر وہ کہتے ہیں کہ ہم آپ کے علاقے میں وزٹ کر رہے ہیں تو آپ اپنی جگہ پہ وہاں پہ انتظار کریں ان کا وزٹ کا، تاکہ آپ کو جو رستے میں جو پریشانی ہوگی ان سے پریشانی سے آپ بچ سکیں. سعودی عربیہ میں یہ ایمنسٹی اسکیم 3 منتھ کی چلائی ہوئی ہے. اگر یہ 3 مہینے کی ایمنسٹی اسکیم ختم ہو گئی، اس کے بعد یہاں پہ جو لوگ رہ جائیں گے غیر قانونی، ان کو 15,000 ریال سے 1 لاکھ ریال تک جرمانہ ہو سکتا ہے. جرمانہ بھی ہو سکتا ہے، اس کے علاوہ آپ لوگوں کو قید بھی کاٹنی پڑ سکتی ہے. تو اس لیے برائے مہربانی میں آپ سے پھر ریکویسٹ کروں گا کہ آپ اس ایمنسٹی اسکیم سے فائدہ اٹھائیں، بھرپور فائدہ اٹھائیں اور جلد از جلد کوشش کریں کہ اپنے وطن واپس جائیں. تو دوستو امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. اگر آپ کو ایسا لگتا ہے کہ اس ویڈیو سے آپ کی تھوڑی سی بھی ہیلپ ہوئی ہے یا آپ کو تھوڑی سی بھی انفارمیشن ملی ہے تو میرے چینل کو سبسکرائب کرنا اور ویڈیو کو لائک اینڈ شیئر کرنا مت بھولیے گا. تھینکس فار واچنگ. ملتے ہیں کسی نیو ویڈیو میں کسی نیو انفارمیشن کے ساتھ. اوکے، اللہ حافظ.